نعرہ لگاتے ہیں ہم اہل سنت، تاج شریعت، تاج شریعت۔ ہر کف سیرپ میں تھوڑا سا الکوہل ملا ہوتا ہے، تو حضرت کیا جب کھانسی ہوئی ہو تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کف سیرپ پی سکتے ہیں یا نہیں؟ اس میں کوئی حرج تو نہیں؟ جواب عنایت فرما دیں۔ ہمارے علماء کا اس پر سیمینار ہو چکا ہے، جس میں ہمارے اکابر بڑے علماء کے اتفاق سے یہ بات طے ہوئی کہ الکوہل کا استعمال ناجائز ہے، مگر چونکہ اب اس دور میں زیادہ تر دواؤں میں الکوہل ملایا جاتا ہے اور الکوہل کے بغیر علاج ممکن نہیں ہے، لہذا ضرورتاً اجازت دی گئی، کیونکہ ایلوپیتھک میں تو الکوہل ملتا ہی ہے اور سننے میں آیا ہے کہ ہومیوپیتھک کی دوا میں بھی الکوہل ملتا ہے۔ اور پہلے زمانے میں بڑے بڑے مطب حکیموں کے قائم تھے، بڑے بڑے حکیم تھے، مطب تھے، خود دواؤں کو وہ بوتے تھے، کاشت کرتے تھے اور مطب میں پسواتے تھے، اور اس کا ہر دوا کے لیے ہر مرض کے لیے الگ الگ دوائیں تھیں، لیکن اب اس دور میں متبادل ہر مرض کا اور ہر دوا کی نہیں ہے، لہٰذا ضرورتاً اس کی اجازت دی گئی ہے۔ تو اگر اس کف کے علاوہ کوئی اور دوا نہ مل پائے، اور اس سیرپ کے علاوہ اگر کوئی اور دوا اس کی جگہ جائز نہ مل پائے تو اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کی جگہ اگر کوئی متبادل دوا ہے جس سے آپ کو کی کھانسی بند ہو سکتی ہے اور اس میں الکوہل نہیں ملتا ہے، تو پھر آپ پر لازم ہے کہ آپ اسی کو استعمال کریں اور الکوہل والا سیرپ استعمال نہ کریں۔